الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل على محمد وآل محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد سأل صعصع ابن صوحان عن أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين أنت أفضل أم آدم صلوات قابل قدر سادات کرام مومنین و مومنات خمسہ مجالس مولا کائنات علیہ السلام کی یہ پہلی مجلس ہے اور اس میں میں آج ایک روایت بیان کرنا چاہ رہا ہوں۔ صعصع ابن صوحان میرے مولا کے وہ صحابی ہیں جو تا وقت آخر مولا کے ساتھ رہے۔ آخری شب میں انہوں نے مولا سے 6 سوال کیے۔ انہی 6 سوالوں پر آج کی مجلس ختم ہو جائے گی۔ پہلا سوال یہ کیا کہ یا امیر المومنین انت افضل ام آدم، آپ افضل ہیں یا آدم افضل ہے؟ آپ نے فرمایا تزکیۃ المرء نفسہ قبیح، خود ثنائی اچھی چیز نہیں ہے۔ اور اگر یہ آیت نہ ہوتی وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ تو میں فما عجب تو میں بالکل جواب نہ دیتا۔ انا افضل من آدم، آدم سے میں افضل ہوں۔ کیوں؟ لأن اللہ اباہا من کل النعمات المتوفرت من الجنت، اللہ کی ذات نے آدم کو جنت کی وافر نعمتیں عطا کی تھیں، جتنی نعمتیں اللہ دے سکتا تھا عطا کی تھیں۔ وَنَهَاءُ عَنْ أَكْلِ الْحِنْطَةِ، اور اتنا کہا تھا کہ گندم نہیں کھانی۔ وَعَصَى آدم ربہ فَأَكَلَ مِنْهَا، مگر وہ صبر نہ کر سکے اور انہوں نے گندم کھا لی۔ یہ ترک اولا وہ کر بیٹھے۔ وَلَمْ يَمْنَعْنِي مِنَ الطَّيِّبَاتِ، نہ اللہ نے مجھے جنت کی طیبات سے روکا تھا۔ وَمَا نَهَانِي عَنْ أَكْلِ الْحِنْطَةِ، اور نہ مجھے گندم کھانے سے روکا تھا۔ فَأَعْرَضْتُ رَغْبَةً وَطَوْعًا، میں نے اس لیے نہیں کھائی کہ اگر آدم ڈیمانڈ پوری نہیں کر سکتے تو ان کا ایک بیٹا ڈیمانڈ کو پورا کرے۔
बिस्मिल्लाह। या अमीर अल मोमिनीन अंता अफजलो अम नू, ये फरमाइए कि आप अफजल हैं या नू अफजल है। काला, मौला ने फरमाया अना अफजलो मिन नू, मैं नू से अफजल हूँ। क्यों? लिअन्नहु तहम्मला मा तहम्मला अला कौमिही, नू को जितनी तकलीफ़ें कौम ने दी उन्होंने तहम्मुल किया, बर्दाश्त किया। फलम्मा रअल इनादा, जब उन्होंने देखा कि अब तबलीग का असर नहीं हो रहा और दुश्मनी हद से बढ़ रही है, फदआ अलैहिम, और काला नूहुन रब्बि ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफ़िरीना दय्यारा, इसलिए उन्होंने बद्दुआ कर दी कि बारे इलाहा कोई भी काफिर इस रुए ज़मीन पर जिंदा न छोड़। वबादा हबीबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज़ौनी कसीरन, मुझे तो बहुत सताया गया। फतहम्मलतु वमा दाउतु अलैहिम, मैंने तो बर्दाश्त किया और किसी के खिलाफ बद्दुआ नहीं की। सरकार ये फरमाइए कि आप अफजल हैं या इब्राहीम अफजल है। आपने फरमाया आना अफजलो मिन इब्राहीम, क्योंकि काला इब्राहीम रब्बे अरेनी कैफ तुह्यिल मौता, काला अवलम तुमिन, काला बला वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी, इसलिए कि इब्राहीम ने अल्लाह से कहा था मुझे दिखा कि तू मुर्दों को जिंदा कैसे करता है। काला फ़ख़ुज़ अर्बातम मिनत तैर, वो पूरा तफसील है कि 4 परिंदे पकड़ लो और उनको ज़बह कर दो और उनका गोश्त ग्राइंड करके कीमा करके पहाड़ों पे बखेर दो। सुम्मद ओहुन्ना या अतीना का साया, फिर पुकारो चूंचे पकड़कर तो हर गोश्त अपनी चूंच के साथ मिल जाएगा। ये तो उन्होंने कहा और मैंने कहा था कि लौ कुशिफल गता लमज़दत तो यकीना, मेरे सामने से अगर पर्दे हटा भी दिए जाएं तो मेरे इत्मीनान और यकीन में कोई इजाफा होने वाला नहीं। ये फरमाइए कि अंत अफजलो अम मूसा, आप अफजल हैं या मूसा अफजल है। आपने फरमाया अना अफजलो मिन मूसा लिअन्नल्लाह लम्मा अमरहु अन यज़हबा इला फ़िरऔन व युबल्लिग़, जब अल्लाह की ज़ात ने हुक्म दिया था मूसा को कि इज़हब इला फ़िरऔन इन्नहु तग़ा, फ़िरऔन की तरफ जाओ वो बागी हो गया है और उसे तबलीग करो, तो वो फरमाने लगे कि इन्नी कतल तो मिनहुम नफ्सन फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तुलूने, मैंने कल उनका एक बंदा मारा है, ऐसे ना हो कि वो मुझे वहाँ कत्ल कर दें। तो गोया मूसा गए ज़रूर थे, हाँपते कांपते गए थे। वलम्मा अमरनी हबीबी, और जब मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन उबल्लिग़ सूरत अल बराअत इलल कुफ़ार अहल मक्का अल मुशरिकीन, कि मैं सूरतुल बराअत की तिलावत करूं कुफ़ार और मुशरिकीन मक्का के लिए, तो मैं डरा नहीं। ला खौफन बिला खौफिन वला वजिल असराअतु, और मैं तो भागता हुआ गया हूँ। मैं हमेशा कहता हूँ अगर भागने की तारीफ करनी है तो इस भागने की तारीफ करें।
موسیٰ نے تو ایک بندہ مارا تھا، انا قاتلو اکثر من رجالہم و اعیانہم، میں نے تو ان کا کوئی بندہ چھوڑا ہی نہیں تھا۔ فَأَسْرَعْتُ، میں تو جلدی جلدی گیا، اور فَوَقَفْتُ فِي جَمْعِهِمْ، اور میں وہاں جا کے ڈاؤن ٹاؤن میں کھڑا ہو گیا سب کے سامنے، اور میں نے ان کو ساری کی ساری جو آیتیں سنانی تھیں سورۃ برات کی سنا دی، وَهُمْ سَامِعُونَ، اور میرا کمال یہ ہے کہ میں بولتا رہا وہ گونگے بن گئے۔ انت افضل ام عیسیٰ، سرکار یہ بھی فرما دیجئے کہ آپ افضل ہیں یا عیسیٰ افضل ہے؟ فرمایا انا افضل من عیسیٰ، میں عیسیٰ سے افضل ہوں، لأن مریم ابنت عمران، جب مریم بنت عمران نے ارادت ان تضع عیسیٰ، جب ان کا وضع حمل کا وقت آیا، وکانت فی بیت المقدس، بیت المقدس میں تھی، تو فسمع النداء، اللہ کی طرف سے ندا آئی، اخرجی ہا ہنا بیت العبادت لا بیت الولادت۔ جب مریم بیت المقدس میں تھی، وہ قبلہ بھی منسوخ ہونے والا تھا، وہ قبلہ بھی پارٹ ٹائم تھا، بی بی وہاں موجود تھی، اور اس نے آواز سنی کہ اخرجی، یہاں سے نکل جا، اب بچہ پیدا ہونے والا ہے، اس لیے کہ یہ عبادت خانہ ہے، زچہ خانہ نہیں ہے۔ اور اس کے بعد کہا حزی الیک بجذع النخلۃ تساقط الیک رطبا جنیہ، آج تک تو کھانے ہم دیتے تھے، اب کھجور کا تنا خود ہلانا پڑے گا۔ اس لیے پوچھا، مریم نے پوچھا کہ مولا کوئی جسارت ہو گئی؟ کہا جسارت کوئی نہیں، آج تک تو صرف ہماری محبت تمہارے دل میں تھی، آج کیونکہ عیسیٰ کی محبت بھی توأم ہو گئی، مل گئی، تو ہم مشترکہ محبت پہ کھانے نہیں دیتے۔ اور علی کی ماں کو تو 3 دن تک کھانے آتے رہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ حب علی حب اللہ، علی کی محبت اللہ کی محبت۔ وَلَمَّا أَرَادَتْ أُمِّي، اور جب میری ماں نے ارادہ کیا، لِمَوْلِدِي، میری ولادت کے لیے، تو جاءت إِلَى الْكَعْبَةِ، وہ کعبہ کی طرف آئی، وَانشَقَّ الْجِدَارُ، اور کعبے کی دیوار پھٹ گئی، وَرُدَّتْ، پھٹ گئی، فَدَخَلَتْ وَرُدَّتْ، داخل ہو گئی، اور وہ جہاں سے پھٹی تھی وہ پھر مل بھی گئی۔ اس لیے میں عیسیٰ سے افضل ہوں کہ عیسیٰ کو بیت المقدس سے، عیسیٰ کی ماں کو بیت المقدس سے ہٹایا گیا، میری ماں کو بیت اللہ میں بلایا گیا۔ وہاں آواز آئی تھی اخرجی، اور یہاں آواز آئی تھی ادخلی، وہاں آواز آئی تھی نکل جا، یہاں آواز آئی تھی اندر آ جا۔ اس لیے میں افضل ہوں۔ چھٹا سوال کیا کہ سرکار یہ بتائیں کہ آپ افضل ہیں یا حضور افضل ہیں؟ تو کہا ساسا کتنے بھولے ہو، انا عبد من عبید محمد، میں محمد کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں۔
इसलिए मैं अर्ज करता हूँ कि बिहार में ये रिवायत मौजूद है इमाम जाफर सादिक सलामुल्लाह अलैह से, मन काल या अली मर्रतम वाहिदतन फसवाबुहु का सवाब सित्तत अशर अल्फ क़राअतिल कुरान अनल्लज़ी अख्तमुहा। जो एक मरतबा मेरे जद का नाम या अली के तौर पे कह दे, जो एक दफ़ा कह दे या अली, अल्लाह उसके नाम आमाल में 16,000 ऐसे ख़त्म कुरान लिखता है जो मैं जाफर सादिक ने पढ़े। फलम्मा दुक्कतिल हलक़त हज़्ज़त वक़ालत या अली या अली या अली। जब भी जो दरवाज़ा जिस भी जन्नत का खुलता है अल्लाह ने वहाँ एक डोरी लगाई है, जैसे ही दरवाज़ा खुलता है वो डोरी गुनगुनाती है और गुनगुना के 3 मरतबा कहती है या अली या अली या अली। ये जो रमज़ान था मेरे मौला ने तय किया था कि किसी न किसी बेटे या बेटी के यहाँ इफ्तार करेंगे। आज का जो इफ्तार था वो आपकी छोटी साहिबजादी उम्मे कुलसूम के बैतुश-शरफ में था। जब इफ्तार फरमा चुके तो बीबी ये कहती हैं कि आज बाबा कुछ अजीब अजीब बातें कर रहे थे। मसलन कभी आसमान के सितारों को देखते और कभी ये कहते कि हाँ ये वही शब है जिसका वादा मैंने अपने भाई से किया था, और कभी आहे सर्द भरते, कभी मदीना की तरफ रुख करते। जब सहर होने लगी तो होती हुई सहर को मेरे मौला ने कहा, मेरे बाबा ने कहा कि ऐ सहर गवाह रहना, अली ने हमेशा तुझे होते हुए देखा है, तूने अली को कभी सोते हुए नहीं देखा। ये अली की जिंदगी के किरदार का वो जुमला है जो हर शिया अली को अपनी जिंदगी में अप्लाई करना चाहिए। जब बच्चियों को खबर हो गई तो बच्चियों ने भी मना किया, बेटों ने भी मना किया कि अगर ऐसी कोई आज अनहोनी होने वाली है तो मौला मत जाइए। हत्ता कि रावी ने तो ये तक लिखा कि दरवाज़ा नहीं खुल रहा था। जो बतखें मेरे मौला ने पाल रखी थी उन बतखों ने दामन पकड़ लिया, अबा का दामन पकड़ लिया। एक मर्तबा बेटियों ने उन्हें दूर करना चाहा तो इन्होंने कहा, इमाम ने फरमाया इन्हें कुछ न कहो, ये अपने इमाम वक्त को विदाए आखिर कर रही है, इनको मालूम है कि इनका इमाम जाने वाला है, बस चले हैं। इमाम के ऑफिशियल मुअज्जिन थे, हमेशा मुअज्जिन अजान कहता था, मगर ये जो आज की आने वाली रात की फजर की अजान है वो अली ने खुद कही है। रावी कहता है कि जब अली ने अजान कही तो ऐसे लगता था कि आसमान से ज़मीन तक हर जर्रा कायनात का अल्लाहु अकबर कह रहा है, हर जर्रा कायनात का अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है, हर जर्रा कायनात का अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह कह रहा है, हर जर्रा कायनात का अशहदु अन्ना अलीयम वलीउल्लाह कह रहा है। हर तरफ से हय्या अलल सलात की आवाज़ है, हर तरफ से हय्या अलल फलाह की आवाज़ है, हर तरफ से हय्या अला खैर अमल गूंज रहा है, हर तरफ से अल्लाह अकबर की सदाए तकबीर बुलंद है, हर तरफ से कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह की तकबीर तहलील की आवाज़ बुलंद है।
جب علی اذان مکمل کر چکے تو دیکھا کہ سامنے اوندھے منہ ایک شخص سو رہا ہے، اس کو پاؤں کی ٹھوکر مار کے بیدار کیا، اسے کہا میں تجھے بھی جانتا ہوں اور میں تیرے ارادے سے بھی باخبر ہوں، اوندھے منہ نہیں سونا چاہیے، یہ شیطان کا طریقہ ہے۔ امام اندر تشریف لے گئے، امام سنت نماز میں مصروف ہوئے، جیسے ہی سجدے میں سر رکھا، اس ملعون نے زہر میں بجھی ہوئی تلوار علی کے سر پہ ماری، فرق مبارک پھٹ گیا، ایسے پھٹا کہ علی نے اپنے امامے سے جو شگاف ہوا تھا امامے سے سر کو جوڑا ہے، جیسے ہی امامے سے سر کو جوڑا پہلی آواز امام علی کی یہ آئی، قدم یا حسن بنی الحسن قدم الصلاۃ، بیٹا حسن ہم تو آپ کھڑے ہو کے نماز پڑھا نہیں سکیں گے، امام کے لیے ضروری ہے کہ وہ کھڑے ہو کے نماز پڑھائے، قدم یا بنی الحسن، آپ نماز کی تکمیل فرمائیے۔ امام حسن نے نماز کی تکمیل فرمائی، جب نماز ہو چکی ایک مرتبہ بچے آئے ہیں، کیا دیکھتے ہیں سر مبارک پھٹ چکا ہے، محراب خون و خون ہو چکا ہے، میرے مولا کا بدن خون و خون ہو چکا ہے، بڑی کوشش کی مولا کو سنبھالا مگر مولا چل نہ سکے، ایک گلیم منگوائی گئی، ایک تخت منگوایا گیا، مولا کو اس تخت پہ رکھا گیا، میں ایک جملہ کہوں گا، یا علی زخم تو ایک لگا ہے مگر چل کے 40 قدم نہ جا سکے، آئیے ذرا کربلا میں دیکھیے 1900 زخم لگ چکے ہیں، ماتم علی۔